إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. حضرات، ہم سب ماہ ذلحج کے پہلے عشرے سے گزر رہے ہیں. ایک دو دن بعد فریضے حج بیت اللہ کے مناسک شروع ہو جائیں گے، اور پھر ہم اپنی رویت کے حساب سے آنے والی جمعرات کے دن عید الاضحیٰ منائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو اسی مناسبت سے مناسب سمجھا گیا کہ آج کے خطبے میں قربانی سے متعلق احکام و مسائل آپ کے سامنے واضح کر دیے جائے. اس موضوع پر آپ بارہا گفتگو سنتے ہیں، مگر بطور تذکیر اور یاد دہانی ان مسائل کا اعادہ فائدے سے خالی نہ ہوگا. میں نے سورۃ الکوثر پڑھی ہے، جو قرآن مجید کی سب سے مختصر ترین سورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. آپ کے دشمن یہ کہتے تھے کہ پیارے نبی کے بعد پیارے نبی کی نسل ختم ہو جائے گی، اس لیے کہ آپ کی کوئی نرینہ اولاد نہ تھی. جو بھی زندہ رہے، آپ کی بیٹیاں زندہ رہیں، آپ کے بیٹے زندہ نہ رہے. بیٹے بیٹوں کی ولادت ہوئی ضرور، لیکن بچپن ہی میں انتقال کر گئے. تو مشرکین طعنہ دیتے ہوئے کہنے لگے کہ محمد کے بعد محمد کی نسل ختم ہو جائے گی صلوات اللہ وسلامہ علیہ. اس وقت پیارے نبی کو تسلی دیتے ہوئے یہ سورت نازل ہوئی، جو قرآن مجید کی چھوٹی سی سورت ہے. کہا کہ انا اعطیناک الکوثر، اے پیغمبر، ہم نے آپ کو حوض کوثر کی نعمت عطا کی ہے. یا اس کی دوسری تفسیر یہ بھی کی گئی، الکوثر خیر کثیر، ہم نے آپ کو خیر کثیر سے نوازا ہے، دنیا اور آخرت نے بہت ساری بھلائیوں سے آپ کو نوازا ہے. فصل لربک وانحر، پس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، قربانی کیجیے. ان شانئک هو الابتر، آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہو جائے گا اور اسی کی دم کٹ کے رہے گی. اس سورت کے اندر جہاں بہت ساری باتیں ہیں قربانی سے متعلق، جو بات دو اہم باتیں اس سورت میں قربانی سے متعلق ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ سورۃ الکوثر مکی سورت ہے، مکے میں نازل ہوئی سورت ہے، اور مکی سورت میں قربانی کا حکم دیا جا رہا ہے. دیکھیے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے مکے میں پورا زور عقیدے پر تھا، عقیدہ اور اخلاق. 13 سال نبوت کی جو زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے میں گزری، سارا زور آسمان سے آنے والی وحی، توحید، رسالت، آخرت، اخلاق، سارا فوکس اسی پر تھا. مسئلے مسائل، جائز ناجائز، حلال حرام، یہ ساری چیزیں مدینے میں آئیں. جماعت کے ساتھ نماز کا نظام مدینے میں آیا، زکوٰۃ مدینے میں فرض ہوئی، روزہ مدینے میں فرض ہوا، حج مدینے میں فرض ہوا، یہ جو نکاح طلاق خلا کے مسائل مدینے میں بتائے گئے، یہ بزنس سے ریلیٹڈ جتنے مسائل ہیں مدینے میں بتائے گئے،
حلال حرام کی جو فہرست ہے ساری کی ساری مدینے سے متعلق احکام مسائل کا بڑا مجمع ایسا ہے بڑا حصہ ایسا ہے جس کا حکم مدینے میں دیا گیا مکے میں وہ تعلیمات دی گئیں جو دین کی اساس دین کی بنیاد جسے عقیدہ کہا جاتا ہے تو ایسے میں غور طلب بات یہ ہے کہ جب روزے کا ابھی رمضان کے روزوں کا حکم نہ ہوا تھا ابھی سالانہ زکاة کا حکم نہ ہوا تھا ابھی حج کا حکم نہ ہوا تھا ایسے میں مکی زندگی میں اللہ رب العزت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قربانی کا حکم دیا یہ اور بات ہے کہ عملاً عید الاضحیٰ مکے میں نہ تھی قربانی مکے میں نہیں دی جاتی تھی لیکن مکی زندگی میں قربانی کرنے کا جو حکم دیا جا رہا فصل لربک ونحر یہ اس حیثیت سے جیسے بتایا گیا کہ مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا فوکس توحید پر تھا اور توحید کا ایک اہم ترین مظہر قربانی ہے توحید کا ایک اہم ترین تقاضہ قربانی ہے یہی قربانی اگر غیر اللہ کے نام پہ ہو جائے تو شرک ہو جائے اور آدمی جہنم رسید ہو جائے تو اسی لئے چونکہ قربانی توحید کا ایک اہم ترین مظہر ہے اس لئے مکی زندگی میں جبکہ ابھی شریعت کی ساری تفصیلات نہیں آئی تھی وہیں سے قربانی کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی پہلی بات یہ اور دوسری بات قربانی کی اہمیت کو اجاگر کرنے والا دوسرا پہلو جو اس سورة الکوثر کی آیت میں ہے کہ اللہ رب العزت نے قربانی کو نماز کے ساتھ جوڑا ہے فصل لربک ونحر نماز جیسی رأس العبادات ام العبادات توحید کے بعد سب سے عظیم عبادت نماز ہے اللہ رب العزت نے قربانی کی عبادت کو نماز کی عبادت سے جوڑا ہے اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اسلام کے نزدیک اللہ کے نزدیک قربانی کی کتنی اہمیت ہے اللہ نے ایک دوسری آیت میں بھی قربانی کو نماز کے ساتھ جوڑا جب سورة الانعام میں اللہ نے فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے اِنَّ صَلَاتِي میری نماز وَنُسُكِي میری قربانی وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ میرا جینا میرا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے تمام جہانوں کا رب ہے اس آیت میں بھی اللہ رب العزت نے قربانی کو نماز کے ساتھ جوڑا ہے تو اسی سے سمجھا جا سکتا ہے کہ دین میں قربانی کی اہمیت کیا ہے یہی وجہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مدینے میں رہے 10 سال مدینے میں رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال پابندی سے قربانی کرتے رہے غربت رہی مسائل رہے لیکن کسی سال پیارے نبی نے قربانی نہیں چھوڑی کسی سال نہیں چھوڑی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی امتیوں میں سے بہت سارے امتی ایسے ہیں جن کے اندر قربانی کرنے کی سکت نہیں طاقت نہیں تو آپ کی شفقت دیکھئے حضرت جابر فرماتے ہیں مدنی زندگی کا واقعہ ہے کہ عید الاضحیٰ کے موقع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبے سے فارغ ہوئے نماز سے فارغ ہوئے خطبے سے فارغ ہوئے تو باقیدہ میدان میں ایک بکری لائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہ کہہ کے ذبح کیا هَذَا عَنِّي وَأَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِي اللہ اس جانور کو قبول فرما میری جانب سے بھی اور میری امت میں سے وہ سارے غریب جو قربانی کرنے کی سکت نہیں رکھتے طاقت نہیں رکھتے ان سب کی جانب سے قبول فرما لے اس جانور کو اس سے بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ قربانی کی کتنی اہمیت ہے جو غیر مستطیع لوگ ہیں غریب امتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نبی نے ان کی جانب سے عذرہ شفقت قربانی پیش کی اور حج کی مناسبت سے تو آپ جانتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ بہت سارے جانور لے کر آئے حج کی مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی مناسبت سے 100 اونٹ ذبح کیے 100 اونٹ اور اس میں سے 63 اپنے ہاتھ سے ذبح کیا آپ نے 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے باقی 37 حضرت علی کے حوالے کیے باقی 37 حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ذبح کیے اہل علم بتاتے ہیں یہ اصل میں اشارہ تھا کہ آپ کی حیات یہاں ختم ہے آپ کی زندگی یہاں ختم ہے آپ کی عمر 63 سال ہے 63 سال کی مناسبت سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کی حجۃ الوداع میں آپ نے کئی اشارے دیئے جو سمجھنے کے تھے کہ میری زندگی ختم ہے دنیا میں میرے آنے کا مقصد پورا ہو چکا ہے اب میں بہت جلد رخصت ہونے والا ہوں حجۃ الوداع میں ایسے کئی اشارے آپ نے دیئے اس میں سے ایک اشارہ یہ بھی تھا اپنی حیات اور اپنی زندگی کے جتنے سال تھے
اتنے اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیا. تو میرا حال کہنا یہ ہے کہ ازرو شرع یہ بڑی اہم عبادت ہے, بڑی اہمیت رکھنے والی عبادت ہے. ماڈرن زمانہ ہے, ماڈرن زمانے کے ماڈرن لوگ ہیں اور ماڈرن سوچ ہے. آج مسلمانوں میں ایک طبقے کو یہ کہتے ہوئے سنا جاتا ہے اور آپ نے بھی سنا ہوگا, ارے یہ قربانی سال میں جو کروڑوں جانور ذبح ہوتے ہیں دنیا بھر میں, حج میں جو اتنے جانور ذبح ہوتے ہیں دنیا بھر میں, عید الاضحیٰ کی مناسبت سے کروڑوں کروڑوں جانور جو ذبح ہوتے ہیں, یہ پیسے کا ضیاع ہے, یہ پیسے کو ضائع کرنا ہے, یہ پیسے کی بربادی ہے. اسی پیسے کو اگر کسی یونیورسٹی کو بنانے میں لگایا جائے کتنی یونیورسٹیاں بن جائیں گی, ہسپتال بنانے میں اسی پیسے کو لگایا جائے کتنے ہسپتال بن جائیں گے. سب سے پہلے بات یاد رکھو, اس طرح کی بات سب سے پہلے امت میں ان لوگوں نے کہی جن کے اندر انکار حدیث کے جراثیم پائے گئے, جو منکرین حدیث تھے, انکار حدیث کے جراثیم جن کے اندر تھے, جن کے نزدیک حدیث رسول کی کوئی اہمیت نہیں, جو یہ دعویٰ کرتے کہ اسلام نام ہے صرف قرآن کا, صرف قرآن کا, حدیث کوئی معنی نہیں رکھنی, اس طرح کے دعوے سب سے پہلے امت میں ان لوگوں نے کیے. اور افسوس ہے, کم علمی کہیے بے علمی کہیے, کہ بہت سارے اچھے صادق الایمان مسلمان بھی اپنی ماڈرن سوچ کی وجہ سے وہ اس فکرے اور اس نظریے کو قبول کر لیے ہیں, اور آج ہر سال عید الاضحیٰ کی مناسبت سے کتنے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے, اور لکھنے والے مضامین بھی لکھتے ہیں, سوشل میڈیا پہ لکھتے ہیں, یہ سب پیسے کی بربادی, یونیورسٹی کالج ہسپتال وغیرہ. یونیورسٹی کی اہمیت سے انکار نہیں, کالج کی اہمیت سے انکار نہیں, ہسپتال کی اہمیت سے انکار نہیں, مگر عبادت کی قیمت پر. یاد رکھیے, جب یہ طے ہے کہ قربانی عبادت ہے اور افضل ترین عبادات میں سے ایک عبادت ہے, تو پھر اس راستے میں ہماری زندگی کا سارا سرمایہ بھی خرچ ہو جائے, ایک ایک پائی اللہ کے راستے میں خرچ ہوئی ہے, مقصد حیات کے لیے خرچ ہوئی ہے, اور باعث سعادت ہے وہ روپیہ, وہ پیسہ, وہ دولت جو عبادت کے راستے میں خرچ ہو. اس پیسے کو بیکار قرار دینا, اس پیسے کو ضائع قرار دینا, یہ عبادت کی توہین ہے, یہ عبادت کی توہین ہے جس عبادت کے لیے کہ ہم سب پیدا کیے گئے ہیں. ہاں, اسراف کسی بھی چیز میں اچھی بات نہیں, اسراف سے بچنا ضروری ہے, شریعت نے غلو سے اسراف سے منع کیا ہے, آپ اسراف سے بچیے, غلو سے بچیے, صحیح ہے, لیکن سرے سے قربانی کی عبادت کی اہمیت کا انکار کرنا اور ایسے کھوکھلے دعووں کی بنیاد پر, یہ بہت بڑی گستاخی ہو گئی, اور گستاخانہ ذہنیت ہے یہ, اور گستاخانہ سوچ ہے یہ. اس سوچ سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. حضرات, یہ گفتگو کچھ تمہیدی نوعیت کی تھی جو میں نے یعنی مسائل بیان کرنے سے پہلے آپ کے سامنے کی ہے. اب خطبے کے بقیہ حصے میں قربانی سے ریلیٹڈ کچھ مسائل جو ہر سال آپ سنتے ہیں, لیکن بطور تذکیر اور یاد دہانی, تاکہ ان مسائل کی تجدید آپ سب کے ذہنوں میں ہو جائے. سب سے پہلی بات کہ قربانی واجب ہے یا سنت ہے, اہل علم کا اختلاف ہے. اور سارے مسائل کی طرح بعضوں نے اس کو واجب کہا, بعضوں نے اس کو سنت اور مستحب کہا, اور راجح بات یہی معلوم ہوتی ہے کہ قربانی سنت ہے, سنت موقعہ ہے, مستحب ہے, واجب نہیں. واجب نہیں کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اگر کوئی قربانی کرتا نہیں تو گنہگار تو نہیں ہوگا, لیکن اچھی بات نہیں کہ سکت رکھ کے آپ قربانی چھوڑ دیں. اچھی بات نہیں کہ صاحب حیثیت ہو اور قربانی نہ کریں, یہ اچھی بات نہیں ہے. اس لیے قربانی سنت موقعہ ہے, مستحب ہے, انسان کو کرنا چاہیے. اور کیا دلیل, کیا دلیل کہ سنت موقعہ ہے؟ دلیل یہ ہے, خلفائے راشدین کے بارے میں آتا ہے کہ خلفائے راشدین کسی کسی سال عمدن جان بوجھ کر قربانی چھوڑ دیا کرتے تھے, اور اس نقطۂ نظر سے چھوڑا کرتے تھے کہ کہیں لوگ اس کو واجب نہ سمجھ بیٹھے. عملاً چھوڑ کے لوگوں کو بتانا چاہتے تھے کہ یہ واجب اور فرض نہیں ہے, یہ سنت ہے. خلفائے راشدین سے اور بعض صحابہ سے یہ چیز ثابت ہے, تو پتہ چلا یہ سنت موقعہ ہے, اس پر عمل ہونا چاہیے, ہر صاحب حیثیت کو کرنا چاہیے, اسے چھوڑنا نہیں چاہیے. دوسری بات, قربانی کے سلسلے میں ایک جانور پوری ایک فیملی کی جانب سے کافی ہو جاتا ہے. ایک تصور یہ ہے, گھر میں جتنے افراد ہیں ہر ایک فرد کے نام سے الگ الگ جانور ذبح ہونا چاہیے. پانچ افراد ہیں اگر پانچ جانور ذبح ہونا, نہیں ایسی بات نہیں. ترمذی کی حدیث ہے,
ابن ماجہ کی حدیث ہے، عطا بن یسار رحمہ اللہ کہتے ہیں میں نے صحابی رسول ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے قربانی کے بارے میں پوچھا، سوال کیا تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دیکھو ہم لوگ عہد نبوت میں اپنی پوری فیملی کی جانب سے ایک جانور ذبح کرتے تھے، اور آج وہ حال ہو چکا ہے جو تم دیکھ رہے ہو، یعنی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ اپنے ہی زمانے میں قربانی کے سلسلے میں جو اسراف ہونے لگا تھا اس پر ایک طرح سے نکیر کر رہے ہیں. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے ایک جانور ایک گھر اور ایک فیملی کی جانب اسے کافی ہو جاتا ہے. زید ہے مثلا، زید اس کے گھر میں اس کے ماں باپ رہتے ہیں، اس کے بیوی بچے رہتے ہیں، اور ساری فیملی ملا کے 10 افراد ہو رہے ہیں، 15 افراد ہونے دو، جتنے بھی ایک فیملی کی حیثیت سے ایک گھر میں جتنے لوگ جی رہے ہیں اور ایک چولہے پہ جن کا کھانا پکتا ہے، یہ ایک فیملی کے حکم میں اور ان سب کی جانب سے ایک جانور کافی ہو جاتا ہے. یہ اور بات ہے، اللہ نے آپ کو حیثیت دی ہے تو آپ 2, 3, 4 ذبح کرنا چاہتے ہیں ضرورت کی خاطر، خاندان بڑا ہے، رشتہ داری ہے، کوئی حرج نہیں، اس کی اجازت ہے. لیکن جہاں تک کافی ہونے کی بات ہے ایک جانور ایک فیملی کی جانب سے کافی ہو جاتا ہے. جس طرح آپ مکمل جانور ذبح کرنے کا حکم ہے ویسے ہی شریعت نے سہولت رکھی ہے کہ آپ جانور میں حصہ بھی لے سکتے ہیں، اور حصہ لینے کی بات بکری میں نہیں ہے، حصہ لینے کی بات اونٹ اور گائے میں ہے. اور شریعت نے یہ اجازت دی ہے کہ اونٹ میں 7 لوگ حصہ لے سکتے ہیں، گائے میں 7 لوگ حصہ لے سکتے ہیں. اور یاد رکھیے ایک حصہ ایک بکری کے قائم مقام ہے، یعنی دوسرے الفاظ میں ایک حصے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف ایک آدمی، ایک حصے کا مطلب ایک آدمی بھی ہو سکتا ہے، وہ چاہے تو اس ایک حصے میں اپنی پوری فیملی کو، جیسے ایک بکری پوری ایک فیملی کی جانب سے ہو جاتی ہے ویسے ہی ایک حصہ پوری فیملی کی جانب سے بھی ہو سکتا ہے. اس طرح 7 حصوں کا مطلب یہ ہوا ایک گائے میں 7 فیملیاں شریک ہو سکتی ہیں، 7 گھرانے شریک ہو سکتے ہیں. عام طور پر حصے کے مفہوم کو متعین کرنے میں یہ غلطی بھی ہوتی ہے کہ حصے کا مطلب سمجھتے ہیں بس ایک آدمی اور ایک فرد. نہیں، ایک آدمی بھی صحیح ہے لیکن ایک فیملی بھی ایک حصے میں شریک ہو سکتی ہے، اس لیے کہ ایک حصہ پوری ایک بکری کے قائم مقام ہے. رہا اس کا وقت جو یوم النحر ہے، 10ویں ذلحج ہے، تو نماز کے بعد سے 10ویں ذلحج کو عید کی جو نماز ہوتی ہے، عید کی نماز کے بعد سے اس کا وقت شروع ہوتا ہے اور پورے 4 دن آپ کے سامنے رہتے ہیں عید کا دن، اور اس کے بعد 3 دن ایام تشریق جنہیں کہا جاتا ہے، یعنی 13 ذلحج کا سورج ڈوبنے سے پہلے تک آپ قربانی کر سکتے ہیں. یہی راج قول ہے، گرچہ بعض اہل علم نے 12 ذلحج کی بات کہی ہے لیکن سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کے جو تفسیری اقوال سورة الحج وغیرہ کی آیت میں ملتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ 13 ذلحج کے شام تک، بلکہ اس سلسلے میں صریح احادیث بھی موجود ہیں، 13 ذلحج ایام التشریق کی شام تک یہ قربانی کی جا سکتی ہے. رہا جانور کی عمر، جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ کہتے ہیں بکری ہے تو 1 سال کی، گائے ہے تو 2 سال کی کم سے کم، اونٹ ہے تو 5 سال کا کم سے کم. تو ایک حد اہل علم نے متعین کی ہے. پیارے نبی نے لا تذبحوا الا مسنۃ سے مانگنی ہے، ہوا جانور ہی بڑی چیز اللہ ہی سے مانگنی ہے. تو عمر کے اعتبار سے اگر اس کی تحدید کی جائے تو یہ عمر بنتی ہے کہ بکری 1 سال کی، گائے 2 سال کی، اور اونٹ 5 سال کا. شریعت کا یہ بھی حکم ہے کہ جانور جو قربانی کا جسے ہم ذبح کرتے ہیں عیب دار نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ قربانی کا یہ جو جانور جسے ہم ذبح کر رہے ہیں یہ ہمارے جذبہ بندگی کا مظہر ہے. ہمارے دل میں جو جذبہ اطاعت ہے، جذبہ فرما برداری ہے، جذبہ بندگی ہے، اس کا ایک مظہر ہے یہ جانور، اس کا ایک عملی ثبوت ہے یہ جانور. تو اس لیے صحت مند ہونا چاہیے جانور، تندرست ہونا چاہیے جانور. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اس لیے آتا ہے وقت سے پہلے جانور خرید لیتے تھے، وقت سے پہلے جانور خرید لے دے اور اسے کھلا پلا کے موٹا تازہ کر دے دے کہ اللہ کے راستے میں ذبح ہونے والا جانور ہے، اور اللہ کے راستے میں وہ چیز نہیں دینی چاہیے جو خود ہم اپنے لیے ناپسند کر دے. اللہ نے مشرکین کے رویے پر تنقید کرتے ہوئے کہا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ،
جو چیز انہیں خود ناپسند ہے وہ اللہ کے راستے میں دیتے ہیں، اللہ کے لیے ٹہراتے ہیں اور اللہ کے لیے دعویٰ کرتے ہیں۔ تو اس لیے لاغر جانور، بیمار جانور، ایک دم دبلا پتلا جانور، بوڑھا جانور، ایک دم لنگڑا جانور، جس جانور کے اندر کوئی نمایاں عیب پایا جاتا ہے، ایسے جانور کی قربانی سے گریز کرنا چاہیے، صحت مند جانور ہو اور تندرست جانور ہو۔ ذبح کرنے کی بات ہے، مرد حضرات تو ذبح کرتے ہی ہیں، کیا عورت ذبح کر سکتی ہے؟ کیا خواتین ذبح کر سکتی ہیں؟ کیا بالکل کر سکتی ہیں، احادیث میں اس کے ثبوت ملتے ہیں۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی ایک لونڈی تھی، بکریاں چرا رہی تھی، ہوا ایک ایک بکری پر ایک بھیڑیے نے حملہ کر دیا اور بکری زخمی ہو گئی اور لگ رہا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر میں جان چلی جائے گی۔ اس لونڈی نے فوراً کیا کیا، ایک تیز دھاری دار پتھر لیا، اس تیز دھاری دار پتھر کو لے کر اس بکری کو قبل اس کے کہ اس کی جان جائے اپنے ہاتھ سے ذبح کر دیا، ذبح کر دیا اور باقاعدہ اس جانور کو کھایا گیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے عورت بھی ذبح کر سکتی ہے، اس کو ذبح کرنے کی اجازت ہے۔ حکم یہ ہے کہ جانور کو جب ذبح کرتے ہیں تو جانور کو قبلہ رو کرنا مستحب ہے، افضل ہے، بہتر ہے کہ آپ جانور کو قبلہ رو کریں اور قبلہ رو کر کے اس کو جو ہے ذبح کریں۔ اونٹ کو ذبح کرنے کی صورت میں کھڑے کر کے نہر کرنا افضل ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا ایک شخص کو اونٹ کو نہر کر رہا، اونٹ کو پہلے نہر کر دیں بعد میں ذبح کر دیں۔ نہر کیا ہے؟ نیزہ اور برچی لے کے پہلے یہاں اس کا جو حصہ ہوتا ہے اس پہ چبوتے ہیں اور خون جب نکل جاتا ہے اور وہ دھڑام سے نیچے گر جاتا ہے، طاقت اس کی چلی جاتی ہے، تب اسے ذبح کرتے ہیں۔ تو پہلے نہر کیا جاتا ہے اور بعد میں ذبح کیا جاتا ہے۔ ویسے اگر ذبح کسی وجہ سے نہ کر سکے تو نہر سے ہی اونٹ حلال ہو جاتا ہے۔ تو اونٹ کے سلسلے میں افضل ہے، اولا ہے، بہتر ہے کہ نہر کا جو مرحلہ ہے وہ کھڑے کر کے کیا جائے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا اونٹ کو بیٹھا کر نہر کر رہا ہے، تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اس سے کہا ابعثھا قیاما مقیدا سنت ابی القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ میرے بھائی اونٹ کو کھڑا کرو، اس کا ایک ہاتھ یا ایک پیر باندھ دو اور اس کے بعد نہر کرو، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اور مسنون دعا سکھائی گئی، جب بھی آپ جانور ذبح کریں گے، قربانی کریں گے، بسم اللہ واللہ اکبر، اللہم هذا عنی وعن اہل بیتی، بسم اللہ واللہ، بسم اللہ نہ کہیں جان بوجھ کر، وہ جانور حلال نہیں ہوگا۔ اللہ نے کہا ولا تأکلوا مما لم يذکر اسم اللہ علیہ وإنه لفسق، جس جانور کو ذبح کرتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھا گیا ہو اس جانور کا گوشت نہ کھاؤ، وہ حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے، وإنه لفسق۔ تو اسے پتا چلا کہ بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے۔ بسم اللہ واللہ اکبر کہنے کے بعد اللہم عنی وعن اہل بیتی آپ کہہ دیں، اللہ میری جانب سے اور میری فیملی کی جانب سے، میرے گھر والوں کی جانب سے اس کو قبول فرما، یہ دعا کافی ہے۔ اچھا، قربانی کے بعد شریعت کا حکم یہ ہے خود بھی کھاؤ، رشتہ داروں میں تقسیم کرو اور غریبوں کو دو، یعنی خود کھاؤ پھر ہدیہ دو پھر صدقہ کرو۔ اللہ نے کہا فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، جب جانور کے جانور زمین پہ گر جائے، اونٹ کو چونکہ نہر کیا جاتا ہے، جب اس کو جب وہ زمین پہ گر جائے تو خود کھاؤ اور آنے والے مہمان کو بھی کھلاؤ اور مانگنے والے سائل کو بھی کھلاؤ۔ اسے اہل علم کہتے ہیں کہ خود بھی کھانا چاہیے، ہدیہ بھی دینا چاہیے، صدقہ بھی کرنا چاہیے۔ البتہ ہمارے معاشرے میں جو تصور ہے کہ بالکل تین حصے، فرض کرو اگر جانور میں 30 کلو گوشت نکلا ہے 10-10 کلو بالکل برابر برابر کرنا چاہیے، اس کو ایک ضروری سمجھا جاتا ہے، اس کو ضروری سمجھنا غلط ہے۔ آپ کھائیے، ہدیہ دیجئے رشتہ داروں کو، غریبوں کو صدقہ دیجئے، بھلے سے صدقے کا حصہ زیادہ ہو جائے کوئی بات نہیں، یا ہدیے کا حصہ زیادہ ہو جائے کوئی بات نہیں، یا پورا گوشت ہی آپ نے صدقہ کر دیا کوئی بات نہیں، یا پورا گوشت آپ نے ہدیہ دے دیا کوئی بات نہیں، اس مسئلے میں شریعت نے گنجائش رکھی ہے۔ اور ایک بات یاد رہے، قربانی کے جانور کے کسی بھی حصے کا بیچنا منع، کسی بھی حصے کا، قربانی کے جانور کی کوئی بھی چیز بیچ نہیں سکتے ہیں،
ہمارے ہاں یہ غلطی ہوتی ہے کہ جو قصاب ہوتا ہے تو چمڑے کو اجرت کے طور پر دے دیا جاتا ہے یا چمڑا دینے کی وجہ سے اس کی اجرت ہم کم کرتے ہیں یہ ناجائز ہے چمڑا دینا ہو دے دو قصائی کو لیکن اس کی اجرت دینا ہے اور کم بھی نہیں کرنا ہے چمڑا دینے کی وجہ سے اجرت اگر آپ نے کم کی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ چمڑا اجرت بن گیا اور یہ منع ہے قربانی کے جانور کے کسی بھی حصے کو بیچنا منع ہے یہ ناجائز ہے درست نہیں ہے ہم دیکھیں ہم لوگ غیر مسلم معاشرے میں رہتے ہیں غیر مسلمین کے درمیان رہتے ہیں اور ہمارے بہت سارے ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے تجارتی تعلقات رہتے ہیں وہ ہمارے اڑوس پڑوس ہوتے ہیں تو کیا غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینا جائز ہے بالکل جائز ہے اگر وہ گوشت خور ہیں گوشت کھانے والے ہیں تو ان کو قربانی کا گوشت دینا بالکل جائز ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے بلکہ ان کو دینا چاہیے بتانا چاہیے تاکہ اس راستے سے قربانی کا جو فلسفہ ہے قربانی کی جو حکمت ہے وہ سمجھا سکیں ہم اور اسلامی تعلیمات کی ان کے سامنے وضاحت کر سکیں آج جو بہت ساری غلط فہمیاں اسلام کے سلسلے میں غیر مسلمین ان اپنے ذہنوں میں پالے ہوئے ہیں ایسے ہی موقع ہیں جہاں ہم ان کے اپنے حسن سلوک سے اپنے حسن سلوک سے اور اپنے اخلاق سے ان کی بہت ساری غلط فہمیوں کو ہم دور کر سکتے ہیں اس لیے غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینا بالکل جائز ہے ایک مسئلہ عام طور پر پوچھا جاتا ہے کہ میت کی جانب سے قربانی کا دیکھو ایک چیز ہم بتاتے ہیں میت کی جانب سے قربانی کا جو مسئلہ ہے جائز نہ جائز سے ہٹ کر شریعت نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی ہے شریعت نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی ہے نہیں کی ہے کہ مطلب کیا ہے عہد نبوی اور عہد صحابہ میں آپ دیکھ لو میت کی جانب سے قربانی کرنے کے کتنے ثبوت آپ کو ملتے ہیں دیکھ لو بمشکل ثبوت ہاتھ لگیں گے آپ کو اس لیے شریعت نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی ہے شریعت نے جو حوصلہ افزائی کی ہے کس چیز کی میت کی جانب سے صدقہ کرنے کی حوصلہ افزائی کی ہے اور صدقے کا کوئی ٹائم نہیں کسی بھی دن کر سکتے ہیں پورا سال کر سکتے ہیں صدقے کی کوئی بھی شکل قربانی کر کے بھی آپ گوشت کھلا سکتے ہیں آپ غریبوں کو اسی لئے بعض اہل علم امام ترمذی نے عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علی جو دوسری صدی ہجری کے محدث ہیں ان سے ان کا یہ فتوہ نقل کیا ہے کہ عید الاضحیٰ کی مناسبت سے اگر آپ میت کی جانب سے قربانی مستقل جانور کی شکل میں دیتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ وہ گوشت غریبوں میں صدقہ کر دو یہ کون عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علی کا فتوہ امام ترمذی رحمت اللہ علی نقل کرتے ہیں کہنا یہ ہے کہ شریعت نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی اسی لئے عہد صحابہ میں اس کے عہد نبوی اور عہد صحابہ میں اس کے ثبوت بہت کم ملتے ہیں صدقہ کیجئے اور صدقہ کرنے پہ ابھارا گیا ہے اور صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دی گئی ہے ایک اور معمول ہندوستانی معاشرے میں ہے بعض مسلمان بہت سارے مسلمانوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے قربانی کرنا جو جانور ذبح ہوتے ہیں اس میں ایک جانور کو پیارے نبی کی جانب سے ذبح بدعت ہے یہ بدعت ہے ہم اور آپ پیارے نبی سے صحابت سے بڑھ کر محبت نہیں کر سکتے ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین ان سے بڑھ کر ہم محبت نہیں کر سکتے صحابہ نے کبھی پیارے نبی کی جانب سے آپ کی حیات کے بعد قربانی نہیں کی بعض روایتوں میں جو آتا ہے کہ حضرت علی کرتے تھے روایت سندن ضعیف ہے روایت سندن ضعیف ہے صحابہ نے کبھی پیارے نبی کی وفات کے بعد پیارے نبی کی جانب سے قربانی نہیں کیے تو لہٰذا یہ ایک طرح کا غلو ہو گیا ہے ایک طرح کا غلو ہو گیا اس سے اجتناب کرنا چاہیے اس سے پرہیز کرنا چاہیے اور بات یاد رہے شریعت کے جس حکم پہ بھی ہم عمل کرتے ہیں اس کا ثواب خود بخود پیارے نبی کو پہنچے گا ہی ہم جو نماز پڑھتے ہیں اپنے لیے ہم جو تلاوت کرتے ہیں اپنے لیے ہم جو ذکر کرتے ہیں اپنے لیے اس کا اجر و ثواب پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ خود پہنچے گا ہی اس لیے کہ دین ہم تک پہنچایا آپ نے ہے آپ کی محنتوں سے آپ کی کوششوں سے آپ کی جستجو سے یہ دین آنے والی نسلوں تک پہنچائے امت کا پورا اجر و ثواب نبی کو جائے گا ہی الگ سے اس طرح سے پیارے نبی کے نام کی قربانی دینا اس
اس کا ثبوت سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین میں ہمیں نہیں ملتا ہے، لہذا اس سے بھی اجتناب کرنا چاہیے. حضرات، عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم جب قربانی کریں گے تو پھر سے ہم یاد دہانی کرا دینا چاہتے ہیں، پاکی صفائی کا خاص خیال رکھیں، پاکی صفائی کا خیال رکھیں، خون، گندگی، نجاست وغیرہ گلی میں مت ڈالیں. میری گلی ہے، میرا راستہ ہے، میرا محلہ ہے، یہ اچھے مسلمان کی علامت نہیں اور یہ اچھی سوچ نہیں. ہمارے کسی بھی رویے سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. ارے عبادت کے سلسلے میں کہا گیا، مسجد میں بیٹھ کے اگر آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اتنے زور سے قرآن مت پڑھو کہ بازو والے کو تکلیف ہو، بازو والے کو ڈسٹرب ہو، شریعت کا حکم ہے. تو قرآن پڑھتے ہوئے جب اتنی آواز بلند کرنے سے منع کیا گیا ہے جس سے بازو والے کو حرج ہو، ڈسٹرب ہو، اپنی گلی میں، اپنے محلے میں جانور کی گندگی ڈال دینا، خون ڈال دینا، نجاستیں ڈال دینا، یہ بالکل درست نہیں ہے. البتہ جو کاؤنسلر وغیرہ ایریے کے ہوتے ہیں ان سے مل کر ذمہ دار لوگوں کو پورا ایک نظام بنانا چاہیے کہ اس طرح کی جو گندی چیزیں ہیں، نجاستیں کہاں ڈالی جائے، اور سارے لوگ اس کی پابندی کریں کہ صرف وہ چیزیں وہیں ڈالی جائے اس جگہ جو جگہ کے اس کے لیے مختص کی جاتی ہے. افسوس ہے کہ دین اسلام میں طہارت کی کتنی اہمیت بتائی گئی ہے، پاکی صفائی کی کتنی اہمیت بتائی گئی ہے، اور اس کے باوجود نجاست اور گندگی آج ہمارے محلوں کی پہچان ہے، ہماری سڑکوں کی پہچان ہے، ہماری گلی اور ہمارے صحن کی پہچان ہے، جو انتہائی افسوس کی بات ہے. اور آخری بات حضرات جسے بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں، ہم سب عشر ذلحج سے گزر رہے ہیں اور اس عشرے کی ایک مخصوص عبادت ذکر ہے. یہ پورے دس دن کثرت سے اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سفر میں، حضر میں، دکان میں، مکان میں، جہاں آپ ہیں اللہ کا ذکر ہونا چاہیے. صحابہ ذکر کو بلند کرنے کے لیے عمدن جیسے ہی ذلحج کا یہ عشرہ آتا تھا مارکیٹ میں چلے جاتے تھے. حضرت ابو ہریرہ وغیرہ کے سلسلے میں آتا ہے، مارکیٹ میں چلے جاتے جہاں لوگ بزنس اور خرید و فروخت میں مصروف رہتے، اور وہاں مارکیٹ میں گزرتے ہوئے بلند آواز سے تکبیریں کہتے ہوئے گزرتے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. ہم نے اس کو صرف عید کے دن عید سے خاص کر لیا ہے، یہ ذکر پورا عشرہ ہونا چاہیے. تو حضرت ابو ہریرہ اور دوسرے صحابہ مارکیٹ سے گزرتے ہوئے آواز بلند یہ ذکر کرتے ہوئے گزرتے، اور انہیں سن کر جو بیپاری ہوتے مارکیٹ میں وہ بھی بیپار کرتے کرتے اپنے ذکر کرنے لگتے، یہاں تک کہ پورے مارکیٹ میں پورا مارکیٹ ذکر کی آواز سے گونجنے لگتا. تو لہذا شعائر اللہ کی تعظیم کا تقاضا یہ ہے، یہ جو دس دن ہیں یہ بڑی فضیلت والے ہیں اور شعائر اللہ میں سے ہیں، چاہیے کہ ہم ان دس دنوں کا احترام کریں، ان کی عظمت کا لحاظ رکھیں. اور ان کے احترام کا ایک عملی طریقہ یہ ہے کہ اس عشرے میں ہم اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والے بنیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر
يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.